بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. السلام علیکم. برجوں کا انسائیکلوپیڈیا لے کر اسٹرالوجر علی زنجانی حاضر ہوں. آج گفتگو ہے برج سرطان کینسر کے حوالے سے. ناظرین, اکثر آپ نے کچھ ایسے افراد دیکھے ہوں گے جن کے چہرے کو پڑھ لینے کے بعد آپ کو ان کے بارے میں معلوم ہو جاتا ہے. برج سرطان والے افراد بھی انہی لوگوں میں سے ہیں. ان کا چہرہ اور ان کی باتیں ان کے داخلی احساسات کی پوری طرح ترجمانی کرتی ہیں. یہ اگر کسی کو دھوکہ دینا چاہیں یا جھوٹ بولنا چاہیں تو ان کا چہرہ چگلی کھانے لگتا ہے, اور لاکھ خواہش کے باوجود یہ اپنی اصل کیفیت کو چھپانے میں کامیاب نہیں ہوتے. ان تمام رویوں کے باوجود سرطان افراد بنیادی طور پر بہت نرم مزاج اور درد مند اور محبت کرنے والے ہوتے ہیں. یہ جذبوں سے لبریز رہتے ہیں اور ہر لمحہ اپنے جذبوں کے اظہار کے لیے خوشام بھی رہتے ہیں. سرطان افراد کی نفسیاتی شخصیت کے اس سرسری تعارف کے بعد اب میں کچھ ایسی ان کی منفی نفسیاتی رویوں کا تجزیہ اپنی آنے والی ویڈیو میں پیش کرنے جا رہا ہوں, جس کو پڑھنے کے بعد آپ حیرت سے چونک بھی سکتے ہیں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.